ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜੀ ਸਭਤ ਸੰਗਤ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੀ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਉੱਠਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨਾ ਜੀ ਤਾਂ ਜੋ
ترجمة
حضور پادشاہ جی کے ساتھ جنے واجے پانچ پیارے صاحبان بھائی دیا سنگھ جی بھائی دھرم سنگھ جی بھائی ہمت سنگھ جی بھائی موکم سنگھ جی بھائی صاحب سنگھ جی چار صاحب جادے صاحب جادہ بابا اجیت سنگھ جی بابا جوہار سنگھ جی بابا زوراور سنگھ جی بابا فتح سنگھ جی تن تن جگت ماتا گجری جی ماتا صاحب کور جی ماتا جیت کور جی ماتا سمت کور جی ہٹیاں جپیاں تپیاں جنہ نام جپیا ونڈ شکے دیکھ چلائی تیک واہ دیکھ لٹکی تا تنہ پیارے سچارن دی کمائی دا دھیان رکھے گرنا جی شری واہگرو جی پرکاش دہاڑے کی خوشی نو مکھ رکھتے ہوئے سچے پاتشاہ جی آپ جی سنگت پاسوں آپ جی نے سچے پاتشاہ کی کرپا دے سچے پاتشاہ سکھ سیوکا سکھ نو سنگت نو کھلے بھنڈارے بخشے نے مہاراج سیوا دے کرپا کرو مہاراج سچے پاتشاہ جی آپ جی کا کوٹان کوٹان شکرانہ مہاراج سچے پاتشاہ جی آپ جی نے بخشش کری ہے آج سچے پاتشاہ جی پربھات کری دی سماپتی ہوئی ہے سمپورنتا ہوئی ہے مہاراج سچے پاتشاہ جی اگے واسطے سچے پاتشاہ جی کرپا کر کے سچے پاتشاہ جی آدھے کارجن سچے پاتشاہ جی آدھے پربان میں مہاراج آپ جی کے سچے پاتشاہ حکم کا صدقہ سچے پاتشاہ تو ہنتا نال منا سکی آپ جی بال ادم بخشو سیوکا سکھا جی پیار پاک بخشنا جی گرسکھی جیون کی دات بخشو داتا سچے پاتشاہ جی پنتھ نو چڑھدی کلا بخشو ہر میدان فتح بخشو سیوکا سکھا پاسوں سچے پاتشاہ جی بےنت پرکار دیا بھولیں گلتی ہوئی ہونگی کما کرو مہاراج ان پرواز فیری کے دوران سچے پاتشاہ جی جنہ جنہ گرمکھا پیاریا نے سچے پاتشاہ جی تن من دھن کر کے سچے پاتشاہ جی آپ جی در گھر کی سیوا کی ہے سچے پاتشاہ جی آپ جی کی شب چونکی کے حاضری پرگنتنا کی کال تھائیں پاؤنی کا تر سچے پاتشاہ جی کرپا کر کے مہرا پر ہاتھ رکھنا سچے پاتشاہ جی چلیا ہوا قدم قدم لکھے بچنا جی اوگڑ نہ چتارنے ستگرو مہاراج جی آپ بخشنا ہر ہو سچے پاتشاہ جی خطے بہت کما دے انت نہ پارا وار ہر کرپا کر کے بخش رہا ہوں پاپی رڑ گناہ گار سچے پاتشاہ جی ہوئیاں بےنت پرکار دیا بھولوں چلی کما کرے مہاراج سچے پاتشاہ جی آپ جی کرپا کر کے مہاراج سچے پاتشاہ سیوکا سکھنے سو چھٹیاں بخشو سچے پاتشاہ در کردا سیوا دار بنا کے رکھنا دار سچے پاتشاہ جی چرنا کمنا سنگ جوڑ کے رکھنا چڑھدی گلا بخشو خوشیاں دے بھنڈارے بخشو نظری نظر نہال کرو سہی پیارے گرمکھ ملنا جن ملیا تیرا نام سواس سو سوا نانک نام بولے میری بری مالک تن تن
ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਵੇ।